अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं शाकिर सोलंकी। व्यूअर्स, दो ख़बरें हैं जो आपके साथ शेयर करूंगा सेनेट इंतखाबात के हवाले से। एक तो आसिफ अली जरदारी और मौलाना फजल रहमान के दरमियान कुछ देर पहले मुलाकात हुई है। 1 घंटे की तवील मुलाकात हुई है। इस मुलाकात का भी हाल अहवाल दूंगा और इसके अलावा केपी के और बलूचिस्तान के हवाले से भी बताऊंगा कि केपी के और बलूचिस्तान में हुकूमती इत्तेहाद जो है वो कोशिश कर रहा है। हुकूमत कोशिश कर रही है कि बिला मुकाबला उम्मीदवार जो हैं बिला मुकाबला कामयाब कराए जाएं, और उसके लिए पीडीएम को पेशकश की गई कि पीडीएम की जितनी नशस्तें बनती हैं, जितने उनके मेंबरान की तादाद है और मेंबरान के तनासब के हिसाब से, रेशो के हिसाब से जो सीटें बनती हैं पीडीएम की, वो हम उनको दे दें। लेकिन वो जो पीडीएम ने कैलकुलेशन अपनी की है, पीडीएम ने ज़्यादा की हैं नशिस्तें अपनी कैलकुलेशन के हिसाब से, और जो हुकूमत उनको देना चाह रही है पीडीएम को, वो एक एक नशिस्त कम देना चाह रही है, बलूचिस्तान में भी और केपी में भी। तो पीडीएम ने हुकूमत की यानी बलूचिस्तान में भी और केपी में भी ये ऑफ़र जो है कबूल करने से माजरत कर दी है। अभी तक मामलात ये तय नहीं हो पाए, और बिला मुकाबला जो हुकूमत कोशिश कर रही थी कि पीडीएम के साथ जो है मुशावरत करके और उनको सीटें कुछ दें कुछ हम लें अपने अपने हिसाब से, लेकिन हुकूमत उसमें पीडीएम का नुकसान करना चाह रही है। बज़ाहिर जो नज़र आ रहा है पीडीएम की क़यादत जो बता रही है या उन्होंने जो कैलकुलेशन की है उस हिसाब से वो कम नशस्तें दे रहे हैं। इस मामले पर भी बात करूंगा, लेकिन डिटेल में जाऊं तो उससे पहले उन दोस्तों से दरख्वास्त करूंगा जिन दोस्तों ने मेरा चैनल अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया या चैनल पहली दफ़ा देख रहे हैं, वो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें ताकि आने वाली जो अपडेट्स हैं पॉलिटिकल वो भी आपके साथ शेयर होती रहें। और अगर प्रोग्राम अच्छा लगे तो इसको शेयर भी करें, लाइक भी करें और कमेंट्स भी करें। तो व्यूअर्स, कुछ घंटे रह गए हैं, अब तो इंतखाबात में 1 दिन रह गया है और सेनेट के इंतखाबात में तो अपोजिशन की और हकूमत की जो एक्टिविटीज़ हैं वो तेज़ हो गई हैं। इशाइये दिए जा रहे हैं। यूसुफ रज़ा गिलानी जो पीडीएम के मुश्तरका उम्मीदवार हैं इस्लामाबाद से, उन्होंने आज इशाया दिया था जिसमें बिलावल भुट्टो जरदारी और पीपल्स पार्टी के जो अरकान कौमी असम्बली हैं वो शरीक हुए सिंध हाउस इस्लामाबाद में। आसिफ अली जरदारी इसमें शरीक नहीं हुए, और क्योंकि आसिफ अली जरदारी हाउस में इस्लामाबाद में तो मौजूद थे, लेकिन तबीयत इजाज़त नहीं दे रही थी उनको, इसलिए वो सेहत इजाज़त नहीं दे रही थी, तो इसलिए वो नहीं आ सके थे। खुर्शीद शाह जेल में है, ज़ाहिर है वो भी नहीं आ सके, और मखदूम जमीलुज़्ज़मान उनके लिए भी कहा जा रहा है कि उन्होंने भी पार्टी को इन्फॉर्म कर दिया था कि वो नहीं पहुंच पाएंगे, उनकी भी मसरूफियात थी, मजबूरी थी सिंध में। बाकी जो अरकान हैं उनके लिए बताया जा रहा है कि वो अरकान शरीक हुए हैं। बिलावल भुट्टो जरदारी ने भी खिताब किया और यूसुफ रज़ा गिलानी ने भी खिताब किया। इसके अलावा उसके बाद अभी कुछ देर पहले ही मौलाना फजल रहमान चले गए थे आसिफ अली जरदारी के पास, जरदारी हाउस इस्लामाबाद में। 1 घंटे की मुलाकात हुई है मौलाना और जरदारी साहब के दरमियान। ये 1-on-1 मुलाकात थी जिसमें बिलावल भुट्टो जरदारी भी नहीं थे और बाकी भी कोई JUI या पीपल्स पार्टी की तरफ से कोई रहनुमा नहीं थे। तो इसमें भी सेनेट इंतखाबात के हवाले से और जो बलूचिस्तान में और केपी में केपी में जो पीडीएम के कैंडिडेट्स हैं उनको जितवाने के हवाले से मुशावरत की गई है। इस्लामाबाद में यूसुफ रज़ा गिलानी को कैसे जितवाना है, ये पूरी सूरत हाल का जायज़ा लिया गया। कैलकुलेशन जो भी अपनी पीडीएम की क़यादत की है उसका भी जायज़ा लिया गया, और इत्तेहादी जो हैं, जो हुकूमत के इत्तेहादी हैं, उनके हवाले से भी ज़ाहिर डिस्कस हुआ है। तो तवील मुलाकात थी, 1 घंटे की, तमाम मामलात जो हैं इसमें डिस्कस किए गए हैं। और मौलाना ने आसिफ अली जरदारी को ये भी बताया, इन्फॉर्म किया कि हुकूमत केपी में कोशिश कर रही है कि बिला मुकाबला उम्मीदवारों को मुंतखब कराया जाए सेनेटर्स को, लेकिन उसमें हुकूमत हमारा पीडीएम का नुकसान लाश कर रही है। तो हमने जमात इस्लामी को भी शामिल किया है केपी में, और हमारी कैलकुलेशन के हिसाब से हमने अपने कैंडिडेट 3 जो है नामज़द किए हैं। जनरल नशिस्त के लिए 3 नामज़द किए हैं। एक नून लीग को दिया है, एक JUI ने और एक ANP ने
رکھا ہے، تو اس کے علاوہ ایک ٹیکنوکریٹ پیپلز پارٹی کو دیا گیا ہے، اور ایک خواتین کی نشست جو ہے اس کے لیے ایک امیدوار جماعت اسلامی کا جو ہے، جماعت اسلامی کو یہ خواتین کی نشست کے لیے دیا گیا ہے۔ تو یہ ہماری کیلکولیشن کے حساب سے ہم نے 5 نشستیں کے پی میں اپنا جو کیلکولیشن کے حساب سے بنائی ہے کہ 5 نشستیں ہم جیت سکتے ہیں۔ لیکن حکومتی اتحاد کی جانب سے آج مولانا کے پاس چلے گئے تھے تاج آفریدی، سینیٹر تاج آفریدی، اور انہوں نے حکومت کی جانب سے مولانا کو یہ پیشکش کی جا کر کہ کے پی میں جو سینیٹرز ہیں ان کو، امیدوار جو ہیں ان کو بلا مقابلہ منتخب کرایا جائے، اور آپ کو پی ڈی ایم کو ہم حکومتی اتحاد جو ہے 4 نشستیں دینے کے لیے تیار ہے۔ یعنی 2 ظاہر ہے 2 پہ تو ڈیل نہیں ہو رہی جو ٹیکنوکریٹ اور خواتین کی نشست ہے، البتہ جو 2 نشستیں جو پی ڈی ایم نے 3 نشستیں جنرل کی اپنی ذہن بنایا ہوا ہے کہ 3 نشستیں جنرل کی ہم جیتیں گے، تو 2 نشستیں حکومتی اتحاد نے آفر کی پی ڈی ایم کو، مولانا کو، کہ ہم 2 نشستیں آپ کو پی ڈی ایم کو دے رہے ہیں جنرل کی، تو جنرل پہ معاملات یہ بلا مقابلہ لانا چاہیے امیدواروں کو۔ تو مولانا نے پھر شاہد خاقان عباسی سے بات کی، راجہ پرویز اشرف سے بات کی، ان سے مشاورت کی، اس کے بعد پھر مولانا نے ان کے ساتھ انکار کر دیا۔ سینیٹر تاج آفریدی جو ہیں وہ اس لیے انکار کیا کیونکہ مسلم لیگ نون کی جانب سے عباس خان آفریدی جو ہے ان کو ٹکٹ دیا گیا ہے جنرل کی نشست کے لیے۔ نون لیگ کے جو ایم پی ایز ہیں ان کی تعداد کم ہے، 6-7 ہے۔ جے یو آئی کے ایم پی ایز کی تعداد 15 ہے، اے این پی کے ایم پی ایز کی تعداد 12 ہے۔ تو جنرل کی نشست کا حق جو ہے پی ڈی ایم کی جماعتوں میں جے یو آئی کا پہلے نمبر پہ بنتا ہے، دوسرے نمبر پر اے این پی کا بنتا ہے، نون لیگ کا تیسرے نمبر پر بنتا ہے۔ تو 6-7 ممبران پر، تو نون لیگ سے جب مشاورت کی گئی مولانا کی جانب سے، تو نون لیگ نے مولانا کو معذرت کر دی کہ عباس آفریدی جو ہیں ان کو نون لیگ وڈرا نہیں کرانا چاہ رہی۔ عباس آفریدی کیونکہ ظاہر ہے انہوں نے ابھی جو میاں صاحب جیل میں تھے، حاضریاں ہوتی تھی، تو یہ سارے معاملات اس میں پیش رہے ہیں عباس آفریدی میاں صاحب کے ساتھ، تو میاں صاحب نے ان کو ہماری پارٹی فیصلہ کر چکی ہے، تو ان سے ہم واپس نہیں لینا چاہ رہے۔ یعنی نون لیگ نے عباس آفریدی کو کی وجہ سے جو ہے انکار کر دیا، اور پی ڈی ایم نے ابھی تک حکومتی اتحاد کے ساتھ کوئی معاملات طے نہیں کر رہی۔ پی ڈی ایم کے پی کے میں پی ڈی ایم ڈٹا ہوا ہے 3 نشستوں پر جنرل کے لیے، اور ایک ٹیکنوکریٹ، ایک خواتین کی 5 نشستوں پر۔ اسی طرح بلوچستان میں بھی حکومتی اتحاد نے پیشکش کی پی ڈی ایم کی قیادت کو، وہاں پر مقامی قیادت جو ہے ان کے ساتھ ہے کہ ہم جو ہے 4 نشستیں، 2 نشستیں جنرل کی جو ہے آپ کو دینے کے لیے تیار ہیں، 4 نشستیں ٹوٹل۔ لیکن پی ڈی ایم نے کہا کہ نہیں بھائی 4 نہیں، ہم 5 ادھر جیتیں گے، تو اگر آپ لوگ 5 پہ نہیں آ رہے تو پھر نقصان آپ کا ہی ہوگا، دیکھ لیجئے گا۔ تو وہاں پر بھی پی ڈی ایم نے ریفیوز کر دیا ہے۔ یعنی ایک پی ڈی ایم سمجھ رہا ہے کہ 5 نشستیں ہم کے پی میں سے نکالیں گے، 5 نشستیں جو ہیں وہ نکالیں گے ہم بلوچستان سے، اور حکومت ان کو کہہ رہی ہے کہ بھائی 4 نشستیں لیں، بلوچستان میں سے 4 اور کے پی میں سے 4۔ اگر یہ راضی ہیں تو پھر ہم ابھی سے یہ معاملات طے کر لیتے ہیں، بلا مقابلہ کر لیتے ہیں پھر۔ لیکن پی ڈی ایم نے ریفیوز کر دیا ہے، ابھی تک معاملہ طے نہیں ہوا۔ اس کے علاوہ آج شام کو، آج جو 2 مارچ ہے، 3 کو تو کل تو سینٹ کے انتخابات ہوں گے، 2 مارچ کو شام کو بہت بڑا ایک ڈنر رکھا گیا ہے اسلام آباد میں بلاول بھٹو زرداری کی جانب سے، جس میں مولانا فضل الرحمان سمیت پی ڈی ایم کی قیادت کو مدعو کیا گیا ہے۔ مریم نواز کے لیے بھی، حمزہ شہباز کے لیے بھی بتایا جا رہا ہے کہ ان کو بھی دعوت دی گئی ہے، اور پی ڈی ایم کی جو تمام جماعتیں ہیں ان کے ممبران کو، قومی اسمبلی کے جو ممبران ہیں
ان کو یہ عشائیہ دیا گیا ہے اسلام آباد کے 5 اسٹار ہوٹل میں، اور اس میں ظاہر تمام جماعتوں کے رہنما ہوں گے، اور مریم نواز کے لیے کہا جا رہا ہے کہ انہوں نے اپنے تمام ممبران کو ہدایات جاری کر دی ہیں کہ عشائیے میں بھرپور شرکت کی جائے، بلاول بھٹو زرداری کے عشائیے میں۔ اور اس کے علاوہ آج دوپہر 2 بجے نون لیگ کی پارلیمانی پارٹی کا اجلاس بھی ہے پارلیمنٹ ہاؤس میں، اس میں بھی مریم نواز نے اپنے ارکان کو ہدایات جاری کی ہیں کہ پارلیمانی پارٹی کے اجلاس میں بھی بھرپور شرکت کی جائے۔ اور سینٹ کے انتخابات کے حوالے سے بہرحال ایکٹیویٹیز جو ہیں عروج پر پہنچ چکی ہیں، اور کل سینٹ کے انتخابات ہوں گے۔ اس حوالے سے مزید جو بھی اپڈیٹ آتی رہے گی وہ بھی آپ کے ساتھ شیئر کروں گا۔ امید ہے پروگرام پسند آیا ہوگا، اگلے پروگرام میں پھر ملاقات ہوگی، تب تک اجازت چاہتا ہوں، اللہ حافظ۔